मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मैं मियाँ बीवी के हुकूक पर बहुत बात करता हूँ, बाज़ लोग बोर भी हो जाते हैं, लेकिन हो बहुत कुछ रहा है। चंद दिन पहले खातून आई, उसका मियाँ उसको इतना मारता है, इतना पीटता है कि उसको उसके नील पड़ जाते हैं जिस्म पे, जंगलियों की तरह मारता है उसको। और ऐसी खवातीन जिनका बाप नहीं है, कोई पीछे 8-10 भाई नहीं है, उनकी तो बाज मर्द जिंदगी, क्योंकि उन्हें पता है ये क्या बिगाड़ लेगी मेरा, ये क्या बिगाड़ लेगी। मैंने उस औरत से कहा इतना पीट रहा है भाई तलाक लो उससे। कह रही कहाँ जाऊंगी मैं, जवान औरत है, कहाँ रुलती फिरेगी, धक्के खाएगी। वजह क्या है? उसको पता है हमारे मुआशरे में तलाक के बाद मर्दों में अल्लाह का इतना खौफ ही नहीं है कि कोई दूसरी तीसरी कर ले उससे। समझ में आ रही है बात? ये भी खौफ से क्या हो गए आ रही है। कह रहे हमें अब दूसरे का मसला है, हमारा मसला थोड़ी है। फिर तलाक के बाद बच्चों का मसला, बच्चे बड़े होकर वो एक अजीब टेंशन है। तो इनका हल बहुत सारे हैं हल, लेकिन असल हल तो ये है ना कि शौहर ऐसा ना करे ना। असल तो ये हल है ना, वो तो फिर तलाक या खुला वो तो बात की चीज है। असल क्या है? ये जुल्म किसकी तरफ से हो रहा है? ये मर्द की तरफ से हो रहा है। मैं एक तरफा बातें सुन के मुतासर नहीं होता जल्दी किसी से। आपने तो खातून की बात सुनी, मियाँ की तो सुनी नहीं। भाई मियाँ जितना भी ठीक हो, ये तो नहीं है ना कि जानवरों की तरह सुबह शाम कूटता पीटता रहे। इतना तो किसी को शरीयत आगे जाने की इजाजत नहीं देती ना। तो वो बेचारी इतनी घबरा रही थी कि मेरे मियाँ को पता चल गया कि मैं आपके पास आई हुई हूं, अब मुझे नहीं छोड़ेगा वो, अब और मारेगा मुझे, कि किसी के पास जाके अपना दुखड़ा क्यों सुनाया। तो मैंने तो कहा इधर थाना है, वहां जाके बंदे को बंद करा दो। उसने कहा बंद कराने के बाद क्या होगा, पूरा ससुराल है पीछे खड़ा हुआ है। तो हकीकत ये है कि चाहे औरतें भी कर रही होती हैं, पीट नहीं रही होती, लेकिन और तरफ से टॉर्चर कर रही होती हैं। हकीकत ये है कि कानून के जरिए आप एक दूसरे के हुकूक अदा नहीं करवा सकते। कानून की पहुंच यहां तक नहीं होती, कानून को पता नहीं होता हो क्या रहा है घरों के अंदर। अल्लाह का खौफ और आखिरत का खौफ दिल में नहीं होगा, उस वक्त तक एक दूसरे के हुकूक अदा करने के लिए लोग तैयार। अब क्योंकि यतीम बच्ची से शादी कर ली ना बाप है ना माँ है, तो पता है पीछे पूछने वाला कोई है ही नहीं। उसको ला के ऐसे बेयारो मददगार घर में फेंक दिया जाए। ना तमीज से बात कर रहे हैं उससे, ना उससे जनाब कोई हुकूक अदा कर रहे हैं। ऐसे मैं जब फोन उठाना शुरू करता हूँ तो फिर यही खोपड़ी घूमना शुरू होती है। फिर मैं बंद कर देता हूँ थोड़े दिनों में कि भाई इनके मसले का हल हमारे पास तो है नहीं, दिमाग खराब होने के अलावा कुछ भी हासिल नहीं हो रहा। औरत है, ना उसका बाप है, ना माँ है, ना भाई है। ये जो फैमिली प्लानिंग का अजाब है ना। अब्बा अम्मा को चाहिए इतने बच्चे तो पैदा करो कि कल किसी खानदान में जुल्म हो तो पीछे बहन भाई सपोर्ट तो करें उसको। बहन भाई होते ही नहीं है, एक आध हो गया वो भी बेचारा वो अपने मसाइल हल करेगा या आपके। होलसेल के हिसाब से जब बहन भाई होते हैं फिर औरत पे जुल्म करना आसान बोलो नहीं होता। फिर वो कूट के दिखाए, पीछे 6 साले आ जाएंगे, बोलेंगे तो सालों के डर से हुकूक अदा करेगा वो। नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात समझ। तो हकीम उल उम्मा ने लिखा है कि ऐसे खानदान में ना जहां लड़की के भाई होते हैं वहां फिर हुकूक अदा होने का इम्कान ज्यादा होता है। उनको पता है कि ये पूछेंगे आके, ये भी चित्रौल लगा सकते हैं। अब खाम खामे बहनोइयों को कूटना ना शुरू कर दे जाके। तो क्या है कि अल्लाह का खौफ। हाँ, औरत है जिसका अब्बा नहीं है, अब क्या है बीवी से कमवा भी रहा है, कमा के भी खुद लेकर आओगी। वो बच्चों की वजह से मजबूर हो जाती है कि मैं इन बच्चों को लेके कहाँ घूमूंगी। बच्चों की वजह से कोई शादी भी नहीं करेगा। जो मालदार घराने हैं ना वो तो सरवाइव कर जाते हैं, कोई बात नहीं, अपने घर बिठा लिया कोई गरीब घरों के मसाइल बहुत खतरनाक है। आप कह सकते हैं भाई कोई बात नहीं, घर आके अब्बा के घर खाए ना। वो अब्बा कह रहा है मेरे पास खाने को रोटी नहीं है, या अब्बा है ही नहीं। अक्सर तो उनके साथ होता है जिनके अब्बा ही नहीं, तो वो क्या करेगी भाई। फिर वो बड़े मसाइल हैं। लिबरल लोगों के पास एक ही हल है कि सबको जॉब पे लगा दो। सबको क्या कर दो? जॉब पे। जब आपने सबको लगा दिया ना तो ये खानदानी निज़ाम तो हो जाएगा आहिस्ता आहिस्ता तबाह। तो खाने पीने का तो इंतज़ाम हो जाएगा, फिर हलाल हराम का फ़र्क बोलो ख़त्म। तो चूंकि आपकी नज़र में ये कोई मसला ही नहीं है कि आपकी नज़र में कोई सियासतदान होटल में कुछ करता हुआ पकड़ा जाए तो कोई बात नहीं, ये उनका निजी मामला है। आप इन चीज़ों को
اچھا یہ جو ابھی واقعہ ہوا ہے نا ماضی میں، ہوٹل میں کوئی سیاستدان کچھ قابل اعتراض حالت میں پکڑے گئے ہیں، میں ان لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ وہ جو ایک مولانا ٹائپ کے جو تھے، مفتی میں ان کو نہیں کہتا، مفتی آج کل ہر دوسرے آدمی کے نام کے ساتھ لگا ہوا ہے، ان کے ساتھ جو کچھ ہوا اس پہ تو آپ نے بڑا اچھالا اس کو، اور یہ جو پکڑے گئے ہیں اس پہ کیسے ہیں؟ بالکل خاموش. تو یہ ناانصافی ہے. دوسری بات یہ کہ جب بھی ایسی کوئی ویڈیو کسی کی لیک ہوا کرے تو جو کرنے والا ہے اس کو تو ملامت کرو، لیکن جنہوں نے خفیہ کیمرے لگائے ہوئے ہیں نا وہ بھی قابل ملامت ہے. ہوٹل پہ جب کوئی آدمی جاتا ہے چاہے وہ زنا ہی کر رہا ہو تو شریعت میں کسی کے جرم کو چھپانے کا حکم ہے، اس کو شائع کرنے کی اجازت نہیں ہے. اب جس نے بھی ہوٹل لیا ہوگا اس نے ہوٹل والے پر اعتماد کیا ہے کہ میں یہاں آرام سے رہوں گا. ہوٹل والے کو کس نے اجازت دی ہے کہ وہاں کیمرہ لگا کے لوگوں کی پرائیویسی میں جو ہے وہ مطلع ہو؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس 4 آدمی آئے، انہوں نے کہا کہ ہم نے فلاں کو زنا کرتے ہوئے دیکھا ہے. انہوں نے حکم دیا اس کو زانی کو کوڑے لگائے جائیں، لیکن آپ نے ان گواہوں کو بھی ملامت کی. فرمایا تم نے ایک آدمی کو دنیا میں ذلیل کر دیا، کتنا اچھا ہوتا کہ تم اس کے جرم پہ پردہ ڈال دیتے. حالانکہ وہ شرعی 4 گواہ تھے جن کو اجازت ہے، جبکہ 4 گواہ اگر نہ ہوں تو اسلام میں اجازت نہیں ہے کہ آپ کسی کے جرم کو ہائی لائٹ کریں، دنیا میں پھیلائیں، چاہے کوئی بھی ہو. تو یہ ہوٹل والوں کا اور جو خفیہ کیمرہ نصب کرتے ہیں وہ بھی دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہے. میں کہتا ہوں جتنی ملامت اس مجرم کو کرنی چاہیے اتنی ہی ملامت ان لوگوں کو بھی کرنی چاہیے جو کسی کے چھپے ہوئے گناہ کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ اس سے انسان جب توبہ کرتا ہے نا بعد میں تو اللہ معاف کر دیتا ہے، لیکن اس کا گناہ اگر لوگوں کے سامنے چلا گیا تو لوگ اس کو معاف نہیں کرتے. کتنے بڑے سے بڑا گناہ ہو، توبہ کا دروازہ اللہ نے موت تک کھولا ہوا ہے. ہم نے بڑے بڑے گناہگاروں کو سچی توبہ کرتے ہوئے دیکھا ہے، ایسے پلٹ جاتے ہیں. لیکن جب جرم دنیا کے سامنے چلا گیا، ویڈیوز لیک ہو گئیں، اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ ایک تو وہ مایوس ہو جاتا ہے، اس کے لیے اب توبہ کرنا مشکل، وہ کہتا ہے میں بدنام تو ہو گیا. دوسری بات اگر وہ توبہ کر بھی لے لوگ اس کو عزت دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اور تیسرا جو سب سے خطرناک کام ہے، جب گناہ معاشرے میں اس طرح لیک ہوتے ہیں اس سے گناہوں کی نفرت لوگوں کے دلوں میں ختم. سمجھ رہے ہو؟ زنا تو بہت بڑا جرم ہے نا. آپ نے کسی کی زنا کی ویڈیو لیک کر دی، اس سے کچھ وقت تو یہ ہوگا کہ یار یہ غلط ہے، یہ دیکھو کتنا برا آدمی. آہستہ آہستہ لوگ کہیں گے کہ یار فلاں کی بھی تو ہوئی تھی نا، اس کا مطلب فلاں نے بھی کیا تو ہم نے کر لیا تو کیا ہو گیا. تو یہ تو نجی معاملہ ہے، کوئی بھی کر سکتا ہے. علماء اس کی مثال ایسے دیتے ہیں جیسے کسی نے بیچ سڑک پہ قضائے حاجت کر کے گند ڈال دیا، اس میں غلط کیا نا اس نے، اس سے غلط وہ کر رہا ہے جو ڈنڈی سے اس گندگی کو پوری روڈ پہ پھیلا رہا ہے. تو گناہ کی خبر جو شائع کرنے والا یا کسی کی پرائیویسی پر مطلع ہو کے خفیہ کیمرے لگا کے جو مطلع ہو کے اس گناہ کو پھیلانے کا ذریعہ بنتے ہیں، وہ اس گناہ کرنے والے سے زیادہ بڑے مجرم ہیں. سمجھتے ہو بات کو؟ تو اسلام میں زنا جیسی سزا پہ 4 گواہ، اور ان 4 کو بھی حکم دیا ہے کہ بہتر یہی ہے کہ کیا کرو، چھپا دو اس کو. اور 4 سے کم ہے تو پھر تو اجازت ہی نہیں ہے. تو یہ ہمارے ملک میں ایک عجیب حساب کتاب ہو گیا ہے. یہ دوسرے ملکوں میں ہوتا تو پتہ نہیں کتنی بڑی سزا مل جاتی ہو. تو لوگ کر رہے ہیں آج کل. میں نے دیکھا ہے کہ وہ گلیوں میں لگا کے، ایک تو گلی میں کیمرہ سیکیورٹی کے لیے ہوتا ہے، چلو گلی تو ایسی چیز ہے وہ تو کھلی بھی ہے نا. کچھ دن پہلے میرے سامنے کیس آیا کہ ایک آدمی کا دوسرے سے جھگڑا چل رہا تھا، اس کے اپنے روم میں اس خفیہ کیمرہ لگا دیا، اس کے پرائیویٹ روم میں. اب اس نے کوئی غلط کاریاں کی ہوں گی، چھپ کے کہیں گناہ کیا ہوگا. وہ کیا ہے کہ وہ پھر خفیہ کیمرہ لگا کے اس کی وہ ثبوت اپنے پاس، حالانکہ گناہ ہے مگر ہے تو نجی معاملہ نا، یعنی کوئی کسی انسان پہ ظلم تو نہیں کر رہا نا، غلط کر رہا ہے. کوئی فوش ویڈیو دیکھ رہا ہے فار ایگزامپل انٹرنیٹ پر بیٹھ کے، یا اور کچھ کر رہا ہے، تو اللہ و بندے کا معاملہ ہے نا. آپ کو تو چاہیے آپ محبت سے سمجھائیں یار یہ غلط ہے. کیا کیا کہ اس دشمنی میں اس کی ویڈیو بنا لی چھپ کے، اب اس کو بلیک میل کرتے پھر رہے ہیں. تو وہ بیچارہ جس نے جرم کیا تھا وہ میرے پاس آیا، کہا یار یہ تو میں ذلیل ہو گیا ہوں. تو میں نے کہا خیر تم نے بھی کوئی اچھا کام نہیں کیا، لوگ تو آتے ہیں پھر اپنے دکھڑے سنا رہے ہوتے ہیں، لیکن اس نے جو کیا ہے وہ تمہارے سے بھی زیادہ برا کیا. تو اتنا کسی کے گناہوں سے پردہ ہٹاؤ جتنا چاہتے ہو کہ میرے گناہ پر پردہ رہے. جتنا اپنا چھپانا چاہتے ہو نا، ہر آدمی چاہتا ہے کہ میری پرائیویسی پر دوسرے مطلع. میں نے اگر گناہ کیا بھی ہے تو چھپا رہے، تو دوسروں کے گناہوں پر بھی کیا کرنا چاہیے؟
نبی نے فرمایا حدیث کا مفہوم ہے جو دوسروں کے گناہوں سے پردے اٹھاتا ہے قیامت کے دن اللہ اس کے گناہوں سے بھی پردے اٹھائے گا. تو آخرت کا جب تک خوف نہ ہو تو یہ سارے کام ہوتے ہیں.